نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللہ رب العزت کا شکر ہے اور اس کا احسان و انعام ہے جس کی توفیق سے ہم اس سال پھر اعتکاف کی روحانی مجالس میں حاضر ہیں اور رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی پرنور راتوں میں جاگ رہے ہیں اور اپنے تصحیح اعمال تحسین احوال تہذیب اخلاق تہذیب نفس تزکیہ نفس تصفیہ قلب دینی تعلیم روحانی اور اخلاقی تربیت اور فکری نشو و نما اور اخلاقی قدروں کا احیاء اور اپنے اندر سوئی ہوئی انسانیت کو پھر سے تقویت دینے کا عمل جاری رکھے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت آپ کے حال میں ماضی یعنی سلف صالحین کے جو ماضی کے ادوار کے جو نور ہیں وہ آپ کے حال میں اللہ پاک منتقل فرمائے اور آپ کا حال ایک اچھا مستقبل پیدا فرمائے. کل کی گفتگو اللہ جل مجدہ کی توفیق سے ہم نے اس موضوع پر ختم کی تھی کہ تقویٰ کا ادب یہ ہے کہ ایمان بغیر تردد کے ہو, یعنی جب ایمان آ جائے تو پھر حالت ایمان میں کبھی تردد ارتیاب شک و شبہ ایسے اپس اینڈ ڈاؤنز جو ایمان کی حالت کو متغیر کرتے یا نقصان پہنچاتے ہیں, تو ایمان تردد کے بغیر ہو اور علم دنیاوی غرض اور غایت اور دنیاوی لالچ کے بغیر ہو, عمل معصیت یعنی اللہ کی نافرمانی کے بغیر ہو, زہد جب بے رغبتی دنیا کی دل میں لے آئے تو پھر آرزو کے بغیر ہو زہد, پھر مزید کسی چیز کی طلب و آرزو نہ رہے وہ زہد کو آلودہ کر دیتی ہے, اور ذکر غفلت کے بغیر ہو, جب اللہ کی یاد میں داخل ہو گئے تو پھر غفلت کے لمحات اس ذکر کو نقصان نہ پہنچا سکیں, ذکر ہر وقت تازہ رہے تازہ دم رہے. یقین شک کے بغیر ہو, جب یقین نصیب ہو جائے تو پھر جو بھی حالات ہوں اور احوال میں جو بھی تغیرات ہوں, زندگی کے واقعات میں جو بھی اونچ نیچ آئے مگر وہ یقین میں شک پیدا نہ کرے. اور شکر شرط کے بغیر ہو, کہ شکر مندی ایسی نصیب ہو کہ اللہ کا شکر ادا کرنے والی طبیعت کسی شرط کا تقاضا نہ کرے, کہ ایسا ہو تو پھر طبیعت شکر مند ہو جائے, ایسا نہ ہو تو پھر شکر کی کیفیت جاتی رہے. نہیں, جب شکر ہے
تو بلا شرط ہو، اور صبر ہو تو بغیر شکایت کے ہو، اس طرح خدمت کرے بندہ اللہ کی، اللہ کے رسول کی، دین کی، بزرگوں کی، انسانیت کی، دوستوں کی، اعزہ اقارب کی، بھولے بھٹکے کمزور انسانوں کی، جس کی بھی خدمت کرے، تما کے بغیر ہو خدمت، اور عبادت کرے تو عبادت توقف کے بغیر ہو، اس میں پھر بریک نہ آئے، ایک تسلسل ہو. اس پر کل کی گفتگو میں نے ختم کی تھی. آج اگلا موضوع شروع کر رہے ہیں. پہلے دن کا موضوع تھا کہ ہدایت کی ابتدا کیسے ہوتی ہے. پھر کل رات کا موضوع تھا کہ تقویٰ کی ابتدا کیسے ہوتی ہے. آج کا موضوع انشاءاللہ تعالی یہ بنے گا کہ تقویٰ ہے کیا، تقویٰ کسے کہتے ہیں. آج کا موضوع یہ بنے گا. میں امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب بدایت الہدایہ، جس کا درس شروع ہے، اب تک جو گفتگو ہم نے کی سمجھیں یہ بدایت البدایہ تھی. یعنی بدایت الہدایہ کی ابتدا، بدایت البدایہ. میں مفتی عبد القیوم خان صاحب، جو ہمارے مفتی اعظم ہیں، ان کا چہرہ صحت دیکھ کے بھی میرا دل خوش ہو رہا ہے، فرحت محسوس ہوتی ہے، اور دعا گو رہتا ہوں کہ اللہ ان کو صحت تندرستی کے ساتھ سلامتی دے، ماشاءاللہ ہمیشہ خیر کے ساتھ رکھے. اور ہمارے درویش صاحب جو افغانستان سے پوری، ان کے خلفاء آتے ہیں، مریدین آتے ہیں، سالقین آتے ہیں، کابل سے، مزار شریف سے، ہیرات سے، غزنی سے، تو افغانستان کے مختلف شہروں سے ایک پوری جماعت آتی ہے فقراء کی، درویش صاحب کے ساتھ، انہیں بھی ہمیشہ خوش آمدید کہتا ہوں، ہمارے اعتکاف میں ہمارے احباب کے لیے رونق کا باعث بنتے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، آج علامہ نواز ظفر صاحب بھی ہیں، علامہ امداد اللہ خان صاحب بھی ہیں، کل بھی تھے، اور آصف میر صاحب، اور سارے لوگ ماشاء اللہ، اللہ پاک ان سب کو سلامت رکھے، صحت تندرستی سے رکھے. اور یہ جو محترم خرم نواز گنڈا پور صاحب ہیں، ناظم اعلیٰ صاحب، ان کی پوری ٹیم، جواد حامد کی اور پوری انتظامیہ، اور جو سیکیورٹی کا فریضہ انجام دیتے ہیں، جو اعتکاف گاہ کے لیے، ان کے لیے بھی یہ عمل لائق مبارکباد ہے، اللہ پاک قبول کرے. پھر جو لوگ خدمت انجام دیتے ہیں اعتکاف گاہ میں، حلقات کے اندر، خیموں کے اندر، تعلیم و تربیت کرتے ہیں، کھانا تقسیم کرتے ہیں، جو لوگ کھانا بناتے ہیں، پکاتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، صفائی کرتے ہیں، بجلی کا، ساؤنڈ سسٹم کا، یہ دیگر تمام شعبہ جات کے انتظامات کا خیال کرتے ہیں، یہ سارے بہت بڑی عبادت میں مصروف ہیں، بہت بڑی عبادت میں مصروف ہیں. یعنی آپ اللہ کے حضور پیش ہو کر عبادت گزاروں کی خدمت کر رہے ہیں، عبادت کی خدمت ہو رہی ہے، تو نفلی عبادتوں سے بڑی عبادت ہے جو اللہ پاک نے آپ کے سپرد کی ہے. اللہ رب العزت آپ کی اس عبادت کو قبول کرے، اور آپ کی اصل اس عبادت کے صدقے ہمارے گناہ معاف کر دے. ہم گناہگار لوگ ہیں، اللہ پاک ہمارے گناہ معاف فرما دے. تو آج کا موضوع ہوگا کہ تقویٰ ہے کیا، تقویٰ کسے کہتے ہیں. میں نے ایک عبارت مختصر سی کل پڑھی تھی، آج اس کو دہرا رہا ہوں، جو امام غزالی نے اپنی کتاب بدایت الہدایہ کی القسم الاول، جو طاعات میں ہے، اس کو شروع کرنے سے پہلے وہ جملہ لکھا ہے. انہوں نے فرمایا وَالتَّقْوَى عِبَارَةٌ عَنِ امْتِثَالِ اَوَامِرِ اللَّهِ تَعَالَى وَاجْتِنَابِ نَوَاهِيهِ، کہ تقویٰ عبارت ہے اللہ تعالیٰ کے اوامر کی کو بجا لانے سے،
اور اللہ پاک نے جن چیزوں سے منع فرمایا اس کی نواحی سے اجتناب کرنے سے عبارت ہے. اب اس تقویٰ کے معنی کی طرف کہ تقویٰ کیا ہے جانے سے قبل چاہتا ہوں کہ امام غزالی کی القسم الاول کی کچھ عبارت کو دیکھ لیں, تھوڑا پڑھ لیں تاکہ سبق آگے چل جائے اور پھر ایک مقام پر ہم تقویٰ کے موضوع پر آ جائیں گے تو وہاں پھر میں اس کی تفصیل میں جو مناسب یا ممکن تفصیل ہے آج شب کے وقت کے لیے اس میں جاؤں گا. امام غزالی فرماتے ہیں اے علم ان اوامر اللہ تعالی فرائد و نوافل. اے طالب علم, اے سالک, اب میں کہوں گا اے معتکف اور اے سامع, اپنی اصلاح نفس اور تربیت اور تصحیح احوال کی فکر کرنے والے, جان لے کہ اللہ پاک کے جو احکام ہیں, اوامر ہیں, ان کی دو قسمیں ہیں, ایک قسم ہے فرائض کی اور ایک قسم ہے نوافل کی. دو کیٹیگریز ہیں. فرائض میں واجبات آ جاتے ہیں, اب جب نوافل کہتے ہیں تو اس میں سنن بھی آ جاتی, سنتیں بھی آ جاتی. تو فرائض ہیں جنہیں آپ انگلش میں obligatory acts کہتے ہیں, mandatory acts کہتے ہیں, اور نوافل ہیں, یعنی فرائض وہ ہیں کہ جن کے ترک کرنے میں سے گناہ ہوتا ہے اور وہ باعث عذاب ہوتا ہے ان کا ترک کرنا. نوافل وہ عبادت ہے جو آپ وولنٹیریلی کرتے ہیں, وولنٹری ایکٹس ہیں عبادت کے, وہ اختیاری طور پہ کرتے ہیں اور وہ سپلیمنٹری ہیں یا سپریروگیٹری ہیں, یعنی آپ اضافی طور پہ فرائض اور واجبات جو اللہ رب العزت نے اپنے امر کے ذریعے مقرر فرمائے آپ ان سے زائد کرتے ہیں اللہ کے امر کی تعمیل کے بعد, ان کو نوافل کہتے ہیں. امام غزالی فرماتے ہیں فل فرد و رأس المال وہو اصل التجارہ وبہی تحصل النجات. جو فرض ہے وہ رأس مال ہے, اصل زر ہے. پنجگانہ نمازیں ادا کرنا یہ اصل زر ہے, ان میں کوئی رہ گئی تو اصل میں خسارہ ہو گیا اور وہ خسارہ آخرت کے خسارے کا باعث بنتا ہے. ماہ رمضان المبارک کے روزے یہ اصل زر ہے, فرائض ہیں. اعتکاف اس میں نوافل میں جاتا ہے, سنت ہے, اور سنت کو جب تقسیم کرتے ہیں تو نوافل کے ذیل میں لے جاتے ہیں, یعنی جب براڈر تقسیم کرتے ہیں, بڑی تقسیم, ورنہ اپنے اپنے درجات ہیں ہر ایک کے. اس طرح زکوٰۃ ہے, اس طرح حج ہے, حج کے ساتھ عمرہ ہے. حج فرائض میں آتا ہے جس کو اللہ نے استطاعت دی ہو, عمرہ نوافل میں آتا. اس طرح آپ ہر نماز پڑھتے ہیں تو اس میں فرض بھی ہے, پھر اس سے قبل بھی نوافل ہیں جن کا آقا علیہ السلام نے التزام فرمایا, وہ سنت ہو جاتی ہے. سنت میں کچھ موقعہ سنتیں ہیں, کچھ غیر موقعہ سنتیں ہیں, پھر اس کے نیچے نوافل آ جاتے ہیں. نوافل ری انفورس کرتے ہیں, فرائض میں کوئی کمی کوتاہی ہو جائے تو اس کا کفارہ بھی بنتے ہیں, اس کو کمپنسیٹ بھی کرتے ہیں, اس کمی کو بھی پورا کرتے ہیں, درجات بھی بلند کرتے ہیں, فرائض کو زینت بھی دیتے ہیں, عبادت کو اور اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے ری انفورس کرتے ہیں, طاقت دیتے ہیں. اور فرمایا وبہی تحصل النجات, انہی فرائض کے ذریعے نجات حاصل ہوگی. فرائض ترک کر دینے سے نجات کا راہ بند ہو جائے گی, راہ بند ہو جائے گی. اس طرح معاملات میں فرائض ہیں, یہ چیزیں آگے آئیں گی انشاءاللہ, ابھی تو اس کی بالکل بگننگ ہے. تو ذہن میں رکھ لیں اخروی نجات اور اخروی فلاح کا مدار فرائض کی ادائیگی پر ہے. جو احکام اللہ رب العزت نے مقرر فرما دیے ہیں اوامر کے ذریعے, حکم کے ذریعے,
उनको बजा लाए बगैर कोई रास्ता निजात का नहीं है। ये भी ज़हन में रख लें कि नफल कभी फ़र्ज को रिप्लेस नहीं कर सकते। नफल चार फ़र्ज आपके चार थे, फ़र्ज आपके दो थे अगर फजर के, अगर वो फ़र्ज खा दो रकतें थी वो छोड़ दी, उसकी जगह आप 2000 नफल पढ़ लें, 2000 वो छूटे हुए दो फ़र्ज का बदल नहीं बन सकते। इसी तरह बाकी तमाम फ़राइज़ और अवामिर का हाल है। अल्लाह ने एक मामलात में फ़र्ज रखे, वालदेन के हुकूक में फ़राइज़ रखे, बीवी बच्चों के हुकूक में फ़राइज़ रखे, पड़ोसियों और शहरियों के और ताल्लुकदारों के हुकूक में फ़राइज़ रखे, इल्म हासिल करने में फ़राइज़ रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़राइज़ रखे हैं, अवामिर में भी हैं, नवाही में भी हैं। ये चीज़ें हराम हैं, इनसे बचना है, ये वाजिबात फ़राइज़ हैं, इनको हर सूरत अदा करना है। ये अवामिर के दायरे में आता है जिनका करना फ़र्ज़ है। अगर उसमें बंदा कोताही करे और नफली इबादतें 100 करता रहे, यानी अगर आप नवाही में ले लें तो लोगों पर जुल्म करे, किसी दूसरे का हक खाए, कत्ल करे, चोरी करे, खयानत करे, रिश्वत खोरी करे, बददियानती करे, निफाक करे, दूसरे से दुश्मनी करे, धोखा करे, झूठ बोले, तो गोया ये इनका तर्क करना उस पर फ़र्ज था। ये वो नवाही हैं कि इनका तर्क करना फ़र्ज था, अब वो ये फ़र्ज़ बजा नहीं लाया, उसकी बजाय वो लाख नफली काम करता फिरे, देगें पकाए, खाने खिलाए, हर साल 3-3 बार उम्रे पर जाए, मिलाद शरीफ के इहतमाम करे, 11वीं शरीफ करे, उर्स करे, और नेकी के नफली 1000 काम जो अपनी जगह नेकी के काम हैं, तबलीगें करे, मस्जिदों पर खर्च करे, मस्जिदें तामीर करवाए, जो चाहे नेकी के काम करता फिरे। जिस शख्स ने फ़र्ज तर्क कर दिया, हराम का इर्तिकाब किया, उसका बदल 1000 नफली काम मिल के भी नहीं बन सकते। इसलिए इमाम गजाली ने फरमाया कि फ़र्ज रासुल माल है, ये असल तिजारत है, असल ज़र है, और निजात और फलाह का मदार इस पर है। और नफल क्या है, अब ये देखिए, फरमाया वन नफलो हुवर रिबह वबहिल फौज़ बिद्दराजात। नफल जो है वो नफ़ा है, वो आपका प्रॉफिट है। अब आप इस बात को समझ जाएंगे, तिजारत में अगर असल ज़र ही जाता रहा तो नफ़ा कहाँ से मिलेगा आपको। अगर आपका जो बुनियादी कैपिटल है असल ज़र ही ख़त्म हो गया, ज़ाया हो गया, ऐसा नुकसान हुआ कि असल ज़र ही नहीं बचा, तो प्रॉफिट कौन सा। प्रॉफिट का तो कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं, नफ़ा का तो कोई तसव्वुर ही नहीं अगर असल ज़र न बचे। हमेशा तिजारत में ये होता है कि असल ज़र आ जाए, आप कहते हैं ब्रेक इवन पे आ गए, जो लगाया था वो मिल गया, जो मेरा कैपिटल था वो महफूज हो गया, वापस आ गया मुझे, असले ज़र आ गया। अखराजात भी उसी में आप डालते हैं, तमाम ओवरहेड एक्सपेंसेस डालते हैं, जब वो असले ज़र एक्सपेंसेस बेसिक इन्वेस्टमेंट सारी आपकी जेब में मिल जाती है तो कहते हैं कि अब ब्रेक इवन है, यानी आपका असले ज़र आपके घर आ गया। अगर एक्सपेंसेस ना आए तो वो असले ज़र में से खाया जाएगा, तो असले ज़र में नुकसान होता चला जाएगा बेसिक कैपिटल में। जब ब्रेक इवन हो जाए तो फिर आप नफ़ा का सोचते हैं। ऐसा कभी नहीं होता कि कहें जी मैं कारोबार मेरा नफ़ा में है, यानी असल ज़र आपका लाख था वो 50,000 बच गया, तो आप गिनते हैं कि मेरे पास इतने 1000 का नफ़ा, तो नफ़ा कहाँ से होगा। नफ़ा का कोई वजूद नहीं है जब तक बंदे के पास असल ज़र नहीं है। ज़्यादा नफली इबादतों का कोई अजर और कोई फ़ायदा नहीं है, उसका कोई फैज़ नहीं है जिस शख्स की ज़िंदगी में फ़राइज़ की कोताही है। हम इतने कोता हैं नफली कामों में, बेदरेख आगे बढ़ बढ़ के कोशिश करते हैं, मगर कभी हमने गौर नहीं किया कि असल फ़राइज़ की अदायगी में हम कहाँ खड़े हैं, इबादात में भी और मुआमलात में भी। तो इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि
اے طالب علم، نفل تو اصل زر، بچ جائے تو اس پر حاصل ہونے والا نفع ہے، اور اس نفع سے درجات بلند ہوتے ہیں، نہ کہ نجات ملتی ہے۔ نجات دوزخ سے چھٹکارا اور جنت میں داخلے کا راستہ وہ فرائض کی ادائیگی سے ملتا ہے۔ فرائض کی ادائیگی آپ کو جنت تک لے جائے گی، فرائض کی ادائیگی آپ کو دوزخ سے چھٹکارا دے گی، جہنم سے بچائے گی۔ یہ جو نجات ہے اس کا مدار فرائض کی ادائیگی سے ہے، فرائض دین کی ادائیگی سے، اوامر اور نواہی کی پابندی کرنے پر مدار ہے۔ جب آپ کے لیے دوزخ سے نجات اللہ پاک مقدر کر دے گا فرائض کی بجا آوری کے نتیجے میں اپنے فضل کے ساتھ، تو پھر نفل کیا کریں گے، یا نفلی عبادت کیا کرے گی، یا نفلی اعمال کیا کریں گے، یا نفلی کوششیں کیا کریں گی، وہ پھر جنت میں آپ کو درجات دیں گی، آپ کے درجات بلند سے بلند تر ہوتے چلے جائیں گے، اس سے رینکس اوپر ہوں گے، گریڈز اوپر ہوں گے۔ ذہن میں رکھ لیں، اصل داخلہ جنت کا نوافل سے نہیں ہونا، وہ فرائض کی بجا آوری سے ہونا ہے۔ فرائض چھوڑ دیں تو سارے نفل مل کے آپ کو جنت میں داخل نہیں کر سکتے، اور دوزخ سے چھٹکارا نہیں دلا سکتے۔ نوافل کا ریلیونس بعد میں شروع ہوتا ہے، فرائض کے نتیجے میں جب آپ بنیادی ذمہ داری بجا لے آتے ہیں اور نجات مل جاتی ہے اور جنت کا دروازہ آپ پر کھل جاتا ہے، داخلہ ہوتا ہے، اب نوافل آپ کے درجات، مدارج، مراتب اور جنت کے مقامات متعین کرتے ہیں۔ اب یہ بات کہہ کر امام غزالی نے آگے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث جو صحیح بخاری میں ہے اور حدیث قدسی ہے، اس کو بیان کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں، قال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول اللہ تبارک و تعالی، میں حدیث پڑھ لوں آپ کے لیے پھر سمجھاتا ہوں، ما تقرب الی المتقربون بمثل اداء ما افترضت علیہم ولا یزال العبد یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ولسانه الذي ينطق به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها۔ او كما قال، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اس حدیث میں جو پہلا حصہ ہے وہ بڑا غور طلب ہے، اس مضمون کے اوپر دلالت کرتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ کوئی شخص جو میرے قریب ہوا، جس نے میرا تقرب، میرا قرب چاہا اور جس نے میری قربت حاصل کی، کسی شخص کو بھی جو میری قربت حاصل کرنے والا ہے اس کو اتنی قربت کبھی نہیں ملی، نہ مل سکتی ہے، نہ کبھی ملے گی میری اتنی قربت جتنی کہ میرے ان فرائض کو ادا کرنے سے ملتی ہے جو میں نے اس کے اوپر مقرر فرمائے تھے۔ فرمایا وہ فرائض جو میں نے اس پر مقرر کر دیے تھے، جو شخص ان فرائض کو ادا کرتا ہے اور ان فرائض کی ادائیگی کا حق ادا کرتا ہے، جو قربت ان فرائض کی ادائیگی سے نصیب ہوتی ہے، وہ کسی اور شخص کو اس درجے کی قربت نہیں مل سکتی۔ ایک طرف فرض ہو، ایک طرف نفل ہو، تو آپ نفل کو چھوڑ دیں گے، فرض کو ادا کریں گے، حتیٰ کہ ایک طرف سنت ہو، ایک طرف نفل ہو، آپ نفل چھوڑ دیں گے، پھر سنت کو ادا کریں گے۔ ایک طرف سنت ہو، ایک طرف فرض ہو، سنت کو چھوڑنا ہوگا، فرض کی طرف جانا ہوگا۔ یعنی عام معمولات زندگی میں ایک عمل سنت ہے، ایک عمل فرض ہے، سنت کے ترک کرنے سے گناہ نہیں ہوگا، فرض کے ترک کرنے سے گناہ ہوگا، نجات جائے گی۔ یعنی آپ حفظ مراتب کریں گے، اور ایک طرف نفل ہو اور ایک طرف ایک ایسا فعل ہے جو مباح ہے، جسٹ پرمیسیبل ہے، تو پھر آپ مباح کو چھوڑ دیں گے، نفل کی طرف جائیں گے، کہ نفل کا درجہ مباح سے بلند ہے۔ مباح بالکل آپ کی گراؤنڈ ہے، زمین ہے، آپ کر لیں تب بھی کوئی حرج نہیں، نہ کریں تب بھی کوئی حرج نہیں۔ بہت سے کام روزمرہ کی زندگی میں، آپ کے پہناوے کے، آپ کے کھانے کے، پینے کے، رہن سہن کے، لین دین کے، معاملات کے، بہت سے ایسے
آپ کے افعال اور اعمال ہوتے ہیں جو مباح کے درجے میں آتے ہیں، یعنی محض جائز ہیں، پرمیسیبل ہیں، اجازت ہے، کریں تو ثواب کوئی نہیں، نہ کریں تو گناہ کوئی نہیں. یعنی آپ شلوار قمیض پہن لیں یا آپ پینٹ کوٹ پہن لیں، تو نہ اس کے پہننے میں گناہ ہے نہ اس کے پہننے میں ثواب ہے. یہ دونوں پاکستانی لباس ہیں، یعنی ان میں کوئی ایک لباس بھی سنت کے دائرے میں نہیں آتا. آپ ویسٹ کوٹ پہن لیں، شیروانی پہن لیں، جیکٹ پہن لیں، کوئی چیز، یہ سب آپ کے لباس ہیں. کھانے پینے میں جس طرح کے برتن آپ یوز کر لیں، جو سونا چاندی کے نہ ہوں، جو حلال ہیں، گھر میں اس رہن سہن آپ اپنی سہولت کے لیے، چلنے پھرنے، ضروریات زندگی کے لیے جو چاہیں کر لیں، تو بہت سی چیزیں آپ کے لیے مباحات کے دائرے میں آتی ہیں. ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ مباحات، رسم رواج میں بھی بے شمار چیزیں مباحات ہیں. اب کچھ چیزیں ہیں جو اس سے بلند ہوں گی، ان مباحات میں کوئی ایسا عمل خیر نہیں ہے کہ جس کا آپ کو اجر اور ثواب ملے گا. یہ آپ کی ضرورتیں ہیں، آپ کی حاجتیں ہیں، آپ کی سہولتیں ہیں، آپ کی پسند ہے، آپ کے لیے فیسلٹیز ہیں، آپ کا چوائس ہے، آپ کی ترجیحات ہیں، یہ مختلف درجے ہیں. مگر جب ان کے مقابلے میں کوئی ایسی چیز ہو جس کے اندر اللہ رسول کے احکام میں کوئی اشارہ ملے کہ اس کا کوئی اجر اور ثواب ہوگا، وہ ایک درجہ مباح سے بلند ہو جائے گی، وہ نفل کے درجے میں چلی جائے گی یا مستحب کے درجے میں چلی جائے گی. اس کے کرنے سے ثواب ہوگا جو مستحب ہوگا، اور اگر نہیں کریں گے تو نہ کرنے پر گناہ نہیں ہوگا. کر لیں گے تو ثواب ہوگا، نفلی ثواب میں اضافہ ہو جائے گا، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ہوگا. پھر آپ اس سے اوپر ایک درجہ چلا جائے گا سنت، تو میں اس فقہی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، وقت اجازت نہیں دیتا. پھر سنت آ جائے گی، سنت غیر موقعہ ہے، پھر سنت موقعہ ہے. احناف میں یہ تقسیمات زیادہ ہیں، شوافے میں نہیں ہے اتنی تقسیم. یعنی امام شافعی کے مذہب میں جو شافعیہ ہیں ان میں یہ تقسیمات اتنی نہیں ہیں، احناف حنفیہ میں ہمارے ہاں زیادہ ہیں. سنتوں سے اوپر پھر واجب آتا ہے ہمارے ہاں، شوافے میں نہیں ہے، وہاں فرض اور واجب ایک ہے. تو واجبات ہیں، واجبات سے اوپر فرائض ہیں، تو گریڈز ہیں. جب دو چیزیں آپس میں معاملات میں، اعمال میں، افعال میں، زندگی کے کاموں میں آپس میں دو چیزیں ٹکرائیں، تو نچلے درجے کی چیز کو چھوڑ کر اوپر والے درجے کی طرف جاتے ہیں. اس کا پھر اپنے اوپر والے درجے کی چیز سے جب ٹکراؤ آئے گا، موازنہ ہوگا، تو اسے چھوڑیں گے، اس سے بالائی درجے میں جائیں گے. یہ ادب ہے عبادات اور معاملات کا، عوامر اور نواحی، فرائض اور نوافل کی بجاوری میں یہ ادب ہے، یہ آداب شریعت ہے، ان کو آداب شریعت کہتے ہیں. انہی آداب کو ملوز رکھنے سے تقویٰ وجود میں آتا ہے، جس پر ہم ابھی بعد میں آئیں گے. مگر یہ جملہ ذہن میں رکھ لیں کہ شریعت کو اس کے جمیع آداب کے مطابق عمل کرنا وہ تقویٰ ہے. ایک ہیں احکام شریعت، شریعت کے احکام، پھر ان احکام کی بجا آوری کا ایک ادب ہے، اس کے مینرز ہیں، اس کے ایٹیکیٹس ہیں، اس کے لیے کرٹسی ہے، مینرز، ایٹیکیٹس، اس کے آداب ہیں، طور طریقے ہیں. جب اللہ کی دی ہوئی شریعت کے احکام کو کما حق و آداب کے مطابق بجا لایا جائے تو وہ تقویٰ بن جاتا ہے. تو اس میں کئی چیزیں نفل میں آتی ہیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب بندہ فرائض بجا لاتا ہے تو میں اس کو فرائض کے نتیجے میں اتنی قربت دیتا ہوں یا وہ میری اتنی قربت حاصل کر لیتا ہے جو کسی اور عمل کے نتیجے میں وہ قربت اس کو نہیں ملتی. تو گویا ذہن میں رکھ، اس لیے صوفیہ اور اولیاء اور عرفاء نے قرب کی دو قسمیں بیان کی، قرب فرائض اور قرب نوافل. وہ قرب جو فرائض کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے اللہ کے بندوں کو، اور وہ قرب جو نوافل کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے، چونکہ نوافل کے نتیجے میں بھی ارتقاء ہوتا ہے، قرب کے درجے بڑھتے ہیں.
مگر وہ قرب فرائض کا درجہ قرب نوافل سے زیادہ ہے. قرب یعنی فرائض سے حاصل ہونے والا قرب نوافل سے حاصل ہونے والے قرب سے بلند رتبہ رکھتا ہے. یہ اس حدیث پاک کا, حدیث قدسی کے پہلے جملے کا اصل معنی یہ ہے. اس کے بعد آگے اللہ رب العزت نے فرمایا, یعنی بنیادی قرب کی راہ اللہ کی بارگاہ میں قربت کی راہ فرائض کی ادائیگی سے کھلتی ہے. اگر فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی رہ جائے تو نوافل مل کر بھی اس بارگاہ کے قرب کا دروازہ نہیں کھول سکتے. یہ بڑی اہم چیز ہے, نوافل قربت کی بارگاہ قربت کا دروازہ نہیں کھول سکتے اگر ادائیگی فرائض میں کوئی کوتاہی رہ گئی. فرائض کا چونکہ درجہ بلند ہے اس لیے ان سے حاصل ہونے والے قرب کا مرتبہ بھی بلند ہے. اور جب دونوں اکٹھے ہو رہے ہوں تو الجمع پھر ہو جاتا ہے جمع بین قرب الفرائض والنوافل, پھر فرائض کے قرب اور نوافل کے قرب دونوں جمع ہو جاتے ہیں. تو یہاں فرمایا کہ تقرب یعنی قربت پانے والے میری بارگاہ میں قرب پاتے ہیں سب سے بڑھ کر میرے مقرر کیے ہوئے فرائض کو ادا کرنے سے. اس کے بعد اگلے حصے میں فرمایا ولا یزال العبد یتقرب الی بالنوافل, جب بندہ فرائض ادا کر لے اور کسی سمت سے بھی فرائض کی ادائیگی میں کوئی کوتاہی نہ رہے, اس میں غفلت نہ رہے, کوئی کمزوری نہ رہے, کوئی بے پرواہی نہ رہے, فرائض کما حق کو ہوں جمیع احکام اور جمیع آداب کے ساتھ ادا ہو جائیں. جملہ احکام اور جملہ آداب کے ساتھ فرائض ادا ہو جائیں, جب ادا ہو جائیں تو اس کے بعد نفل گنے جاتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں, پھر نفل کی کیلکولیشن ہوتی ہے, پھر نفل اکاؤنٹ ہوتے ہیں. فرمایا ولا یزال العبد یتقرب الی بالنوافل, اس کے بعد فرائض ادا کرنے کے بعد بندہ اضافتاً جو نوافل ادا کرتا ہے, نفلی عبادتیں کرتا ہے, نفلی اعمال بجا لاتا ہے, نفلی کام کرتا ہے, نفلی نیکیاں کرتا ہے عبادات میں یا معاملات میں جس قسم کی بھی نفلی نیکیاں جب بجا لاتا ہے تو پھر چونکہ اس نے اصل زر اپنا قائم کر لیا تھا, بریک ایون حاصل کر لیا تھا, تجارت کا اصل سرمایہ اس نے فرائض کے ذریعے محفوظ کر لیا تھا, اور جو بنیادی قرب کا دروازہ کھلنا تھا وہ کھول لیا تھا, اب جب نوافل ادا کرے گا تو اس کے ساتھ اس کو پھر تقرب میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا, پھر اس کی قربت بڑھتی چلی جائے گی. وہ اینڈ لیس ہے, اس کی پھر کوئی انتہا نہیں ہے. مگر ذہن میں رکھ لیں جو بات آج سمجھا رہا ہوں, وہ قرب کے ساتھ نفلی عبادتوں کے ساتھ قرب اسی شخص کا بڑھتا ہے جس نے فرائض کی ادائیگی میں کوئی کوتاہی نہیں چھوڑی تھی. نفلی عبادتوں سے قرب اسی کے قرب میں اضافہ ہوتا ہے جس کے فرائض کی ادائیگی میں کوئی کوتاہی نہیں رہی تھی, چونکہ فاؤنڈیشن قرب کی فرائض نے رکھنی ہے, تب نفل ادا کرنے اور نفلی نیکیوں کو بجا لانے سے اس کے قرب کے درجات بلند ہونے لگتے ہیں. اور پھر جب یہ قرب بڑھنے لگتا ہے, فرائض کی بجا آوری اور پھر نوافل کا اضافہ جب بڑھنے لگتا ہے تو پھر بڑھتے بڑھتے حتی احبہ, پھر میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں بندے کے ساتھ. جب محبت کرتا ہوں, یہ باقی حدیث آپ نے کئی مرتبہ سنی ہے, پڑی ہے, اس کی تفصیل میں جانے کی اس وقت ضرورت نہیں. جب میں اسے محبت کرنے لگ جاتا ہوں تو جب میں اسے محبت کرتا ہوں تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, یعنی میں اس کی سماعت کی بھی حفاظت کرتا ہوں. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ, میں اس کی آنکھوں کی اور بصارت کی بھی حفاظت کرتا ہوں. وَلِسَانَهُ الَّذِي يَنْطِقُ, میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے بولتا, یعنی میں اس کی زبان کی بھی حفاظت کرتا ہوں. میں اس کے ہاتھوں, اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے پکڑتا ہے, یعنی اس کے ہاتھوں کی حفاظت کرتا ہوں. اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے, گویا اس کے پاؤں کی حفاظت کرتا ہوں.
گویا اس شخص کے بولنے کی میں حفاظت کرتا ہوں، چلنے کی حفاظت کرتا ہوں، دیکھنے کی میں حفاظت کرتا ہوں، سننے کی میں حفاظت کرتا ہوں، یعنی اللہ رب العزت کا نور چمکنے لگ جاتا ہے اس بندے کی سماعت میں بھی، اس کی بصارت میں بھی، اس کی گرفت میں، اس کے کلام میں، اس کی گفتگو میں، اس کے دل میں، اس کے ظاہر میں، اس کے باطن میں میرا نور سما جاتا ہے۔ مگر اس حدیث سے جو خاص نقطہ واضح کیا وہ یہ سب کچھ فیض اسی کو ملتا ہے جو اولاً تمام فرائض عبادات کے بھی اور معاملات کے بھی زندگی میں بجا لاتا ہے۔ اب ہماری زندگی کا عالمیہ یہ ہے کہ ہم جو نیک کام ہم کر رہے ہیں، یہ بہت ساری نیکیاں ہیں، یہ مکسڈ ہے کیفیت، ان میں کچھ فرائض کے درجے میں آتی ہیں، کچھ نوافل کے درجے میں آتی ہیں، اور کچھ فرائض اور ایسے ہیں جو ہم زندگی میں نظر انداز کرتے رہتے ہیں۔ یعنی آپس میں بیہیویئر کا بھی ایک فرض ہوتا ہے، کسی کی دل آزاری نہ ہو میرے عمل سے، دوسرے کی عزت کرنا، دوسرے کی تکریم کرنا، دوسرے کے جذبات کا خیال کرنا، یہ نفل نہیں، یہ فرض ہے، اس پر اللہ کا امر ہے۔ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا، دھوکہ نہ دینا، امانت کرنا، خیانت نہ کرنا، دیانتداری سے کام کرنا، وفاداری سے کام کرنا، یہ نفل نہیں ہے، یہ فرائض ہیں، یہ فرائض ہیں۔ تو ہم زندگی کے بے شمار معاملات میں بہت سارے فرائض میں ڈنڈی مارتے ہیں، کوتاہی کرتے ہیں، لچک رہتی ہے، بے پرواہی کرتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں، انہیں اہمیت ہی نہیں دیتے، اور دیگر بہت سے نفلی کاموں میں بڑی دلچسپی کے ساتھ، رات دن لگن کے ساتھ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اس سے ہماری لائف کے اندر نیکیوں کا بیلنس خراب ہو جاتا ہے۔ یعنی ادھر ہم نفع کمانے کی کوشش کر رہے ہیں، اصل زر ہمارا نقصان ہوتا چلا جا رہا ہے، تو اس سے کمپنسیشن نہیں ہو پاتی۔ لہذا اس پر پھر آگے امام غزالی کہتے ہیں ولن تصل ایھا الطالب الی القیام بأوامر اللہ تعالی، کہ اے طالب، اے سالک، اے مسافر، اے معتکف، آپ اللہ کے اوامر، اللہ کے احکام کی بجا آوری کی منزل تک نہیں پہنچ سکتے۔ فرمایا اے طالب، تو اللہ کے احکام کی بجا آوری کی منزل کو نہیں پا سکتا جب تک الا بمراف جوارحک، اس کی ایک ہی شکل ہے کہ تو اپنے قلب کا بھی مانیٹر بن جا اور اپنے اعضاء کا بھی مانیٹر بن جا۔ جب تک آپ صبح سے شام تک اپنے دل اور اپنے ظاہر و باطن کی مانیٹرنگ نہ کریں، محاسبہ نہ کریں، نگاہ نہ رکھیں، جیسے آدمی بالکل نگاہ رکھتا ہے، کسی چیز پر گھور کے دیکھتا ہے، جب تک مراقبہ کرنا، مانیٹرنگ کرنا، ہر وقت اس کا دھیان رکھنا، جب تک اپنے دل، ظاہر اور باطن کو ہما وقت اپنی مانیٹرنگ میں نہ لے لے، اس وقت تک اللہ کے اوامر کما حق کو بجا نہیں لائے جا سکتے۔ فی لحظاتک و انفاسک من حین تصبح الى حین تمسی، فرمایا اور یہ جو مانیٹرنگ ہے، یہ اپنے لمحات کی بھی مانیٹرنگ کرنی پڑتی ہے، اپنے سانسوں کی بھی مانیٹرنگ کرنی پڑتی ہے، ایوری سنگل مومنٹ آف یور لائف اینڈ ایوری سنگل موومنٹ آف یور لائف، حرکات، آگے فرماتے ہیں آگے چل کے، اور صبح سے شام تک ہر لمحہ اپنا مراقب رہے، اپنی نگرانی کر۔ جب آپ اپنے حالات اور لمحات کی نگرانی میں کوتاہی کرتے ہیں، وہیں نافرمانی کے راستے کھلتے ہیں، وہیں فرائض کی کوتاہی ہوتی ہے، وہیں امر کی بجا آوری میں نقصان ہوتا ہے۔ ہر لحظہ مانیٹر بننا، تو ابھی اس عبارت سے یہ نقطہ میں نے نکال کے سمجھایا کہ اپنا مانیٹر بنیں، میں ساتھ ساتھ نقطے بتا رہا ہوں کہ سبق کیا ملا، اپنی مانیٹرنگ کرو۔ جب بندہ خود اپنی مانیٹرنگ کرنے لگ جائے، تو پھر یہ جو دو مانیٹر بیٹھے ہیں دائیں بائیں کندھوں پر، ان کی مانیٹرنگ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بندہ اپنی مانیٹرنگ کر کے خود اپنے اعمال، احوال اور حالات کو درست رکھے گا۔ اور پھر فرماتے ہیں فَعَلَمْ أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى مُطَّلِعٌ عَلَى ضَمِيرِكَ وَمُشْرِفٌ عَلَى ظَاهِرِكَ وَبَاطِنِكَ
وَمُحِيطٌ بِجَمِيعِ لَحَظَاتِكْ وَخَطَرَاتِكْ وَخَطَوَاتِكْ وَسَائِرِ سَكَنَاتِكْ وَحَرَكَاتِكْ وَأَنَّكَ فِي مُخَالَطَتِكْ وَخَلَوَاتِكْ مُتَرَدِّدٌ بَيْنَ يَدَيْهِ. پھر وہ بیان کرتے ہیں کہ تو جان لے کہ اللہ رب العزت تو اپنے اندر کی ظاہر کی نگرانی کر یا نہ کر، یہ تجھے پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ اس کی نگرانی فرما رہا ہے. اگر ہم اپنے احوال کی اندر ظاہر باطن کی نگرانی نہیں بھی کر رہے تو ہماری نگرانی نہ کرنے سے یہ مطلب نہیں ہے کہ اب کوئی اور نگاہ نہیں ڈال رہا اور ہم بچ گئے. نہیں، اللہ مراقب، اللہ نگاہ ڈال رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے ہر لحظہ، ہر لمحہ، ہر قدم، ہر حرکت، ہر سکون، ہماری جمی حرکات، ہر موومنٹس، سارے سٹیپس، ہماری تھاٹس، ہماری مومنٹس، ہمارے آئیڈیاز، جو کچھ ہمارے دلوں میں آ رہا ہے، ذہنوں میں آ رہا ہے، جس سے ہم حرکت کر رہے ہیں، رک رہے ہیں، بول رہے ہیں، ایک ایک چیز اس کی اللہ رب العزت خود نگرانی فرما رہا ہے، اس کی نگاہ میں ہے. لہذا تقاضا یہ ہے کہ ہر چیز جو اللہ دیکھ رہا ہے تو بندے تو ہر چیز کو سنوار. اور اللہ پاک نے فرمایا کہ جو چھپ کے بھی کوئی عمل تم کرتے ہو نا، دوسروں کی نگاہ سے چھپ کر، وہ بھی میں دیکھتا ہوں، اور جو تمہارے دلوں کے اندر مخفی ہے جس کا دنیا میں کسی کو خبر نہیں ہوتی، اس کو بھی جانتا ہوں. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، آنکھوں کی شرارت کو بھی دیکھتا ہوں اور ان اعمال کو بھی دیکھتا ہوں جو لوگوں کی آنکھوں سے مخفی ہیں. دونوں معنی ہیں اس کے. اور آنکھوں کا جو دھوکہ دہی ہے، آنکھوں کی جو ٹریچری ہے، دھوکہ دہی ہے، گناہ ہے، اس کو بھی دیکھتا ہوں، اور جو دلوں میں چھپا ہوا ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں. اور پھر دوسرے مقام پر فرمایا، یہ سورہ غافر میں فرمایا اور طہٰ میں، یعلم السر و اخفا، جو چیز چھپی ہوئی ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں، اور جو بہت زیادہ خفا کے پردوں میں ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں، جو سیکرٹ ہے اس کو بھی دیکھتا ہوں، جو اور زیادہ ہڈن ہے اس سے بھی زیادہ اس کو بھی دیکھتا ہوں. تو مطلب یہ کہ جب اللہ رب العزت سے کچھ مخفی نہیں تو ضروری ہے کہ بندہ جس پر اللہ کی نگاہ پڑ رہی ہے اس کو درست کرے. یہ بات کہہ کر پھر امام غزالی آگے تعلیم دیتے ہیں، فرماتے ہیں وَاجْتَحِدْ أَنْ لَا يَرَاكَ مَوْلَاكَ حَيْثُ نَهَاكَ ولا یفقدا کا حیث امرک. امام غزالی فرماتے ہیں کہ اے بندے یا اے طالب، تجھے چاہیے کہ تو اس امر میں محنت کر، اے معتکف، اے رفیق، تحریک منہاج القرآن کا ہر رفیق، ہر سامع، ہر طالب، یوتھ لیگ کا ہر بیٹا، ایم ایس ایم کا ہر بیٹا، منہاج القرآن کی تنظیم کا ہر رکن، اس مشن کا ہر فرد، ویمن لیگ کی ہر بیٹی اور ہر بہن، علماء کونسل کا ہر فرد، پھر سامعین دنیا بھر میں سننے والوں میں سے ہر سامع، اور امت مسلمہ کا ہر فرد جو اپنی اصلاح کا فکر مند ہے. گویا ہر شخص کے لیے جو خیر کا طالب ہے اس کے لیے کلمہ فرمایا امام غزالی نے. اس پر میں آج وہ پہنچا ہوں جو ابھی، تو یہ میں نے کہا کہ یہ معنی ہے تقویٰ کا. وہ فرماتے ہیں کہ تو کوشش کر ان لا یرا کا مولا کا، کہ تیرا رب تجھے اس جگہ نہ دیکھے. یہ جو جملہ آ رہا ہے یہ تقویٰ کا کرکس ہے، یہ اصل ہے تقویٰ، یہ تقویٰ کی روح ہے، یہ تقویٰ کی جان ہے، یہ تقویٰ کا مغز ہے. جس شخص نے یہ فکر اپنے اندر بٹھا لیا اور اپنی زندگی اس فکر پر قائم کر لی، اس نے تقویٰ کی روح کو پا لیا. فرماتے ہیں کہ کوشش کر، اور یہ میں پھر دہرا رہا ہوں، یہ تقویٰ ہے، کوشش کر اللہ یرا کا مولا کا، کہ تیرا مولا، تیرا رب تجھے اس جگہ نہ دیکھے، حیث و نہا کا، جس جگہ موجود ہونے سے اس نے تجھے منع کیا تھا. جہاں تیرا رب نہیں چاہتا کہ تو حاضر ہو وہاں تو اس کو نظر نہ آئے. ولا یفقدا کا حیث و امرک، اور جہاں وہ رب چاہتا ہے کہ تو حاضر و موجود ہو وہاں سے مفقود اور غیر حاضر نہ ہو. مرکز اور محور فکر کا یہ ہونا چاہیے
इंग्लिश में भी मैं इसका एक माना समझा दूं जो बच्चे यहाँ सुन रहे हैं कि कोशिश क्या होनी चाहिए और रूह स्पिरिट ऑफ तकवा क्या है. Almighty Allah should not find you present where He doesn't want you to be. Allah Ta'ala should not find you present where He doesn't want you to be, where He has forbidden you to be. He should not find you present there. And He should not find you absent from where He wants you to be. He should not find you absent where He has commanded you to be present. ये वो नुक्ता है जो मैंने कहा कि पूरे तकवा की रूह है. अब तकवा का माना समझ लें, ये इसी को दोहरा रहा हूँ. यहाँ फिर मैं और चीज़ें लाऊँगा. यहाँ पर मैं हुज़ूर सैयदना गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की किताब गुनियतु तालिबीन को इस मुकाम पर ला रहा हूँ. तकवा क्या है? तकवा का पहला माना यह है कि बंदा उस जगह नज़र ना आए जहाँ पर अल्लाह आपको देखना नहीं चाहता. उसने हुक्म कर रखा है कि मेरे बंदे इस जगह तुझे ना पाऊँ, इस काम में तुझे ना पाऊँ, ये फेल करता हुआ तुझे ना देखूँ, ये अमल करता हुआ तू नज़र ना आए, यहाँ तेरा मौजूद होना मना है, ये काम करना मना है, इस काम में तेरा पाया जाना मना है, इस फिक्र में तेरी सोच का सोचना मना है. जहाँ अल्लाह नहीं चाहता कि तू हो वहाँ बंदे तू अल्लाह को नज़र ना आए, और जहाँ अल्लाह चाहता है कि तू मौजूद हो वहाँ से कभी गैर हाजिर ना हो. अब इस जुमले को दोहराएं, जहाँ अल्लाह चाहता, हर शख्स दोहराएं अपने आप, जहाँ अल्लाह चाहता है कि मैं हाजिर रहूं वहाँ से आप गायब ना हों, और जहाँ अल्लाह चाहता है कि यहाँ से गायब हो जाओ वहाँ तुम्हें हाजिर ना पाए. जब बंदा अपना मुहासबा इस तरीक से कर लेता है तो फिर अपने अमाल को भी देखता है, अमाल को भी देखता है, खाने पीने को देखता है, मुख्तलिफ फेल काम करने को देखता है, किस जगह बैठना है, किस सोबत में बैठना. वो नहीं चाहता इस सोबत में तू बैठे, गैरिल मकदूब अलैहिम वलद्दाललीन, ये मेरे नाफरमान हैं, मैं तुम्हें इसकी सोबत में नहीं बैठने देखना चाहता. और बंदे अल्लाह चाहता है इस सोबत में तू मुझे नज़र ना आ, और जब उसकी निगाह पड़े तो उस सोबत में बैठा नज़र आए, तो आप देख लें कैसा लगेगा अल्लाह को. अल्लाह चाहता है तो इस नेक सोबत में बैठा नजर आ, और अल्लाह देखे तो तू उसको नजर ना आए वहां. अल्लाह चाहता है कि इस काम को तू करता हुआ मुझे नजर आए, मैं जब देखूं तो ये नेक काम करता नजर आए, जब देखूं रिस्क हलाल कमाता नजर आए, जब देखूं सच बोलता नजर आए, जब देखूं इबादत करता नजर आए, जब देखूं तू जिक्र करता नजर आए, जब देखूं अल्लाह की याद करता नजर आए, जब देखूं खैर का काम करता नजर आए, जब देखूं नसीहत में नजर आए, जब देखूं लोगों की भलाई में तू मुझे नजर आए, अल्लाह ये चाहता है. एक इस शर्त को पूरा करना, और फिर वो चाहता है मैं जब तुम्हें देखूं किसी बुराई में ना देखूं, तुम्हें झूठ बोलता हुआ ना देखूं, गीबत करता हुआ ना देखूं, चुगली करता हुआ ना देखूं, गुनाह करता हुआ ना देखूं, नाफरमानी करता हुआ ना देखूं, ना बुराई करता देखूं, ना बुराई की सोबत में देखूं, ना गीबत करता देखूं और ना गीबत सुनता देखूं, ना हराम करता देखूं, ना हराम कारों की सोबत में देखूं. कुछ काम ऐसे हैं, कुछ जगहें ऐसी हैं, कुछ उमूर ऐसे हैं जो अल्लाह पसंद नहीं करता, अल्लाह के गज़ब का बायस बनती हैं, अल्लाह नापसंद करता है, और वो चाहता है अगर बंदे तू मेरा बंदा है यहाँ तुम्हें नहीं देखना चाहता, ये आवाज़ तेरे मुंह से नहीं सुनना चाहता, ये काम तुझे करते हुए नहीं देखना चाहता, इस मजलिस में बैठे हुए नहीं देखना चाहता, तो जहाँ अल्लाह नहीं चाहता वहाँ तू होता है, वहाँ होता है, और जहां अल्लाह चाहता है कि यहां हमा वक्त हो वहां तू नजर नहीं आता. कैसा ताल्लुक है बंदे तेरा अल्लाह के साथ? तू अल्लाह की बारगाह में किस चेहरे के साथ जाएगा? अगर उसने ये पूछ लिया
कि मैं जहां तुम्हें देखना चाहता था मेरे बंदे तू तो वहां मुझे नजर नहीं आता था, और जहां नहीं चाहता था कि तू नजर आए जब देखता था रोज वहीं नजर आता था। क्या मुंह दिखाएगा बंदे, क्या मुंह दिखाएगा अल्लाह की बारगाह में। ये वो मरकजी फिक्र है जहां से तकवा इंसान की जिंदगी में आता है, और ये है तकवा। अब यही तारीफ जो इमाम गजाली ने तकवा का लफ्ज इस्तेमाल किए बगैर बयान कर दी और फरमाया वच तहद, ए बंदे तू कोशिश कर कि ऐसा हो जा। तो मैंने कहा कि ये तारीफ तकवा की है। ये हुजूर सैयदना गौसुल आज़म गौसुस सकलैन सुल्तानुल औलिया शेखुल कुल सैयदी व सनदी व सैयदुल औलिया व सनदुल आरिफीन अबू मुहम्मद मुहियुद्दीन शेख अब्दुल क़ादिर अल जीलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी किताब गुनियत व तालिबीन, इसी दर्स में साथ शुरू कर रहा हूँ। ये मेरे सामने है और इसका बाब है मजलिस फ़ी कौलिही तआला इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। जब भी आप गुनियत व तालिबीन जो मतबूआ तबा भी आपके पास हो खोलेंगे तो ये बाब निकालेंगे कि इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि अल्लाह के यहाँ वही शख्स बुज़ुर्ग है जो सबसे ज़्यादा मुत्तकी है। इसकी इस कौल इलाही पर जो मजलिस, ये बाब है और तकवा के मौजू पर है। उसमें आपने फरमाया कि तकवा ये है जो अल्लाह यराक अल्लाह हैसो नहा का वला यफ़क़दा का मिन हैसो अमरक, जो इबारत मैंने पढ़ दी थी कि जहां अल्लाह ने तुझे मना किया है वहां अल्लाह तुम्हें न देखे, और जहां मौजूद होने का हुक्म दिया है वहां अल्लाह तुम्हें गैर हाजिर न पाए। ये तकवा का एक माना है। अगर इस उसूल को हम ज़िंदगी में जगह दे दें, बल्कि ज़िंदगी को इसके ऊपर उस्तवार कर लें, तो आप देखें एक सबक पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हो जाता। एक सबक, आप बताइए ज़रा मुझे हाथ खड़ा करके, एक ही सबक पूरी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हो जाता है या नहीं? फिर इसका एक माना और भी है, ये तकवा का एक माना है जो मैं समझता हूँ कि जितने मानी और जितने अकवाल तकवा की तारीफ़ में बयान किए गए हैं तकवा के लिए, ये सबसे खूबसूरत तरीन माना है और सारे मानी इसके अंदर आ जाते हैं। और ज़हन में समझने के लिए बिठाने के लिए बड़ा आसान है, बस इस पर मेहनत करें और जमाएं। हर शख्स यूँ कहे कि मैं जहाँ मेरा अल्लाह मुझे नहीं देखना चाहता मैं वहाँ उसको नज़र ना आऊँ, अल्लाह को नज़र ना आऊँ। मैं आपकी, आपके माँ बाप की, किसी और की बात नहीं कर रहा कि फ़लाँ ना देखे या फ़लाँ देखे, नहीं, अल्लाह की बात हो रही। जहाँ पर अल्लाह नहीं चाहता आपको देखना वहाँ आप अल्लाह को नज़र ना आए, और जहाँ अल्लाह चाहता है कि आप यहाँ से गैर हाज़िर ना हो वहाँ हमेशा हाज़िर रहें। अब दूसरा माना हुजूर सैयदना गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसी बाब में हज़रत मोहम्मद बिन ख़फ़ीफ़ के हवाले से ये बयान किया कि अत्तक़्वा मुजानबतु कुल शैइन युबइदुका अनिल्लाह तआला। हर वो चीज़, अब ये तकवा का दूसरा माना, मैं चंद एक मानी आज के वक्त में जितनी दामन वक्त के दामन में गुंजाइश भी बयान करूँगा। इसलिए मैंने शुरू में कहा कि इब्तदाई गुफ्तगू करके तो आज का जो सबक है वो है कि तकवा क्या है, इसलिए कि ज़हन में रख लें तकवा वालों को बड़ा दर्जा दिया। तकवा वालों को अल्लाह ने फरमाया मेरे वली हैं, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, उसने अहले तकवा को अपनी विलायत दी है, अहले तकवा को अपनी कुर्बत दी है, अहले तकवा को अपनी दोस्ती दी है, अहले तकवा को अपनी जन्नत में अपनी मजलिस दी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। हर कोई जन्नत में पहुंचकर अपने अपने दर्जात के मुताबिक नेमतें पाएगा,
مگر جو اہل تقوی متقی ہیں کیا ہوں گے؟ قرآن مجید میں فرمایا ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. سبحان اللہ. فرمایا مگر جو متقین ہوں گے جنہیں میں نے درجہ دیا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. فرمایا میرے اولیاء وہ ہیں جن پر کوئی خوف و غم نہیں ہوگا, اور یہ ہوں گے کون؟ جو ایمان میں کامل ہوں گے اور عمر بھر متقی رہیں گے. وکانوا یتقون, ہمیشہ تقویٰ کی زندگی گزارتے تھے, جن کا قدم تقویٰ کی منزل پہ کبھی ڈگمگایا نہیں ہوگا, جن کا تعلق ظاہر اور باطن کا اللہ کے ساتھ تقویٰ کی بنیاد پہ استوار ہوگا, یہ میرے لوگ ہوں گے دوست. اور کیوں اتنی اہمیت دی؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ان کو اپنے قریب بٹھانا ہے جنت میں. فرمایا کہ ان کو جنتیں بھی ملیں گی اور باغات بھی ہوں گے اور نہریں اور دریا بھی, چشمے بھی ہوں گے, سب کچھ. یہ تو اور جنتیوں کو بھی ملیں گے, مگر متقین کو کیا ہوگا؟ فرمایا فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, اللہ کی بارگاہ میں خصوصی مجالس ہوں گی, نشستیں ہوں گی, مقعد صدق سچائی کی مجالس ہوں گی اللہ کے حضور. عند ملیک مقتدر, اور وہ جو بادشاہ اقتدار کا مالک ہے اس رب کی بارگاہ میں خصوصی نشستیں لگائی گئی ہوں گی, اللہ کی مجلس میں خصوصی نشستیں لگائی گئی ہوں گی, خاص کرسیاں لگائی گئی ہوں گی, خاص جنتی صوفے لگائے گئے ہوں گے, خاص منزلیں اور سیج بچھائے گئے ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں. اس مقعد صدق پر اس کے حضور مجلس میں متقی بیٹھے ہوں گے. اب وہ چاہتا ہے کہ جب جن کو میں نے اپنے سامنے بٹھانا ہے اور ہمیشہ, اور پھر وہ زندگی ہے جس کی کوئی اینڈ نہیں ہے, جہاں اپنی قربت میں بٹھانا ہے, تو وہ ایسے تو ہونا کہ وہ مجھے بھی اپنی زندگی میں اپنے سامنے دیکھتے تھے. تو فرمایا دوسرا قول یہ کہ ہر وہ چیز جو یبعدک عن اللہ, جو تجھے اللہ سے دور لے جائے, اس سے بچ جانے کا نام تقویٰ ہے. اب یہ دوسری تعریف کر رہا ہوں, ہر وہ چیز. اب کبھی تعریفات میں آتا ہے کہ دنیا پرستی سے, دنیا سے بچنا, شہوات سے بچنا, گناہوں سے بچنا, کبائر سے بچنا, صغائر سے بچنا, چھوٹے بڑے گناہوں سے بچنا, بہت ساری چیزوں سے بچنا تقویٰ کی تعریف میں بیان کیا جاتا ہے, مگر یہ ایک جامع لفظ آ گیا, ہر وہ چیز اے بندے جو تجھے اللہ سے دور کر دے, اس سے بچنے کا نام تقویٰ ہے. تقویٰ کا معنی ہم کرتے ہیں نا اردو میں پرہیزگاری, اور یہ بھی کرتے ہیں بچنا. بچنا کس سے؟ ہر اس چیز سے جو اللہ سے دور کر دے, ہر وہ چیز جو اللہ سے دور کر دے, اس سے بچنا تقویٰ ہے. کیوں؟ کہ تقویٰ اللہ کے قریب کر دیتا ہے. جب ہر اس چیز سے آپ بچیں گے جو اللہ سے دور کرتی ہے, اللہ سے دور کیا کرتی ہے؟ نافرمانی اللہ سے دور کرتی ہے. وہ جن شہوتوں کا ذکر کیا تھا پہلے درس میں, زینت حب شہوات, زین للناس حب شہوات, شہوتیں دور کرتی ہیں, دنیاوی لذات کے پیچھے اتباع دور کرتی ہیں, خواہش نفس کے پیچھے جانا دور کرتی ہیں, تکبر دور کرتا ہے, غیبت دور کرتی ہے, چغلی دور کرتی ہے, بے صبری اللہ سے دور کرتی ہے, ناشکری اللہ سے دور کرتی ہے, دنیا کا حرص اور لالچ اللہ سے دور کرتا ہے, تکبر اللہ سے دور کرتا ہے, کبر اور عجب اللہ سے دور کرتا ہے, دنیا پرستی اللہ سے دور کرتی ہے, جاہ و منصب کی طلب اللہ سے دور کرتی ہے, دھوکہ دہی اللہ سے دور کرتی ہے, خیانت بددیانتی اللہ سے دور کرتی ہے, جھوٹ اللہ سے دور کرتا ہے, بےایمانی اللہ سے دور کرتی ہے, مکر اور فریب اللہ سے دور کرتی ہے, دوسرے کا حق چھیننا اللہ سے دور کرتا ہے, ظلم اللہ سے دور کرتا ہے, ماں باپ کی بے ادبی اللہ سے دور کرتی ہے, اساتذہ اکابر کی بے ادبی اللہ سے دور کرتی ہے. الغرض ایک طویل فہرست ہے, ایک ایک چیز کو گنیں گے تو مشکل ہو جاتا ہے.
بس یہ علم ہو جائے کہ اللہ سے دور کرنے والی چیزیں کیا ہیں اور اللہ کے قریب کرنے والی چیزیں کیا ہیں. بس ایک بنیادی چیز اگر سمجھ میں آ جائے تو بندہ کوئی بھی کام کرے, کسی مجلس میں بیٹھے, کوئی فعل کرے, کوئی کلام کہے, کوئی بات کرے, کسی سے کوئی ڈیلنگ کرے, معاملہ کرے, طرز عمل, طرز گفتگو, طرز عقل, طرز کلام, کوئی بھی کچھ کرے, یہ سوچے کہ یہ جو میں عمل کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں یہ مجھے اللہ کے قریب کرے گا یا اللہ سے دور کرے گا. بس اب یہ دوسرا نقطہ. پہلا نقطہ جس پہ زور دیا وہ یہ تھا کہ یہاں اللہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے یا نہیں دیکھنا چاہتا. اگر چاہتا ہے کہ میں یہاں ہوں اس جگہ پر اور اس فعل میں اور اس عمل میں, اگر مجھے دیکھنا چاہتا ہے تو میں یہاں ہوں رہوں, اور اللہ مجھے نہیں دیکھنا چاہتا یہاں پر تو میں یہاں سے بھاگ جاؤں. پہلی بات یہ تھی. اب دوسری بات یہ سمجھا رہا ہوں, یوں غور کریں, اب ایک دوسرا اینگل دے رہا ہوں, یوں غور کریں کہ یہ جو کام ہے اللہ کے قریب کرے گا یا اللہ سے دور کر دے گا. دیکھ لیں, یہ ڈیٹرمن آپ کے اندر ایک پیمانہ ہے. آپ کو یہ چیزیں پوچھنے کے لیے مفتی صاحب کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, امام صاحب کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, کسی عالم کے پاس, علامہ کے پاس, کسی فاضل کے پاس, مدرس کے پاس, استاذ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رب العزت نے من کے اندر ایک, آپ کے اندر ایک کسوٹی رکھی ہے, ایک ترازو ہے, ایک پیمانہ ہے من کے اندر, جس سے آپ تعین کر سکتے ہیں کہ میں یہ کام اگر کروں تو مجھے اللہ کے قریب کرے گا یا دور کرے گا. ہاں دیکھ لیں, اگر عبادت ہے, نماز ہے, اللہ کے قریب کرے گی. وقت گزر گیا نماز نہ پڑھنا اللہ سے دور کرے گی. روزہ رکھنا اللہ کے قریب کرے گا, روزہ چھوڑ دینا اللہ سے دور کرے گا. زکوٰۃ صدقہ خیرات دینا اللہ کے قریب کرے گا, ہاتھ کھینچ لینا اللہ سے دور کرے گا. دوسرے کی حق کو ادا کرنا اللہ کے قریب کرے گا, اس کے حق سے بڑھ کر اس کو دینا اور قریب کرے گا, اس کے حق کو چھیننا یا حق سے کم دینا دور کرے گا اللہ سے. کسی سے دھوکہ کرنا اللہ سے دور کر دے گا, اور ایمانداری کے ساتھ کسی سے بھلائی کرنا اللہ کے قریب کرے گا. مشن کی خدمت کرنا, خیر کی دعوت دینا, نیکی کی طرف لوگوں کو بلانا, نیکی کو پھیلانا, نیکی کو مضبوط کرنا, رات دن اپنی جان نیکی میں کھپانا اللہ کے قریب کرے گا, اور نیکی کی فکر نہ کرنا اللہ سے دور کرے گا. لوگوں کے دکھ میں اس کو اپنا دکھ سمجھ کے اس کے ازالے کی کوشش کرنا اللہ کے قریب کرے گا. انسانیت سے بھلائی کرنا اللہ سے قریب کرے گا. انسانیت کے دکھ درد کو دل میں محسوس کرنا اللہ کے قریب کرے گا, اور انسانیت کے دکھوں دردوں سے بے پرواہ رہنا اللہ سے دور کر دے گا. نیکی بلائی کے, پرہیزگاری کے کام کرنا اللہ کے قریب کرے گا. غفلت اللہ سے دور کرے گی, ذکر اور یاد اللہ کے قریب کرے گا. ناشکری, شکوہ اللہ سے دور کرے گا. شکر مندی, توکل, رضا اللہ کے قریب کرے گا. زبان میں لغو گفتگو کرنا, گالی گلوچ دینا, کسی کی بے عزتی کرنا اللہ سے دور کرے گا. اور جب دوسرے کی بات کریں تو بھلائی کے ساتھ کریں, عزت سے کریں, تکریم سے کریں, اس کا دل خوش ہو جائے آپ کی بات سے. جو بندہ بندے کا دل خوش کرتا ہے نیکی کی بات سے, اللہ اس کو اپنے قریب کرے گا. تو آپ کو ایک ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے کرائیٹیرین دے دیا کہ کون سا فعل اللہ کے قریب کرتا ہے, کون سا اللہ سے دور کرتا ہے. تو تقویٰ کی تعریف ہو گئی, ہر وہ عمل اور ہر وہ فعل اور ہر وہ امر اور ہر وہ عادت, ہیبٹ بھی, جو اللہ سے دور کرے. اور اللہ سے دور کرنے والی چیز کیا ہے؟ جس میں یا اللہ کی نافرمانی پائی جائے, یا اللہ کی یاد میں غفلت پائی جائے, یا اللہ کے حکم کو پشت کے پیچھے پھینکنا پایا جائے, یا وقت ناجائز ضائع ہو جائے جس میں کوئی خیر نہ ہو, یا شر ہو, یا شر کے پیدا ہونے کا ڈر ہو, وہ بھی دور کرتا ہے. یہ باریک چیز ہے جس کا فیصلہ اپنے من کے اندر کرنا ہوتا ہے. تو ہر وہ چیز جو اللہ سے دور کرے اس سے بچنا تقویٰ ہے, اور ہر وہ چیز جو اللہ کے قریب کر دے اس کا کرنا تقویٰ ہے. آٹومیٹیکلی مفہوم مخالف ہو گیا. ہر وہ چیز
ہر وہ عمل، ہر وہ فعل، ہر وہ حال، ہر وہ قول، ہر وہ کلام، ہر وہ معاملہ، ڈیلنگ، بیہیویئر، کنڈکٹ جو اللہ کے قریب کرے. اللہ کے قریب میں نے سمجھا دیا کیا چیز کرتی ہے، جس میں کوئی خیر ہے، اللہ کی نسبت سے عمل میں یا بندے کی نسبت سے، جس میں کوئی بھلائی ہے، جس میں کوئی اچھائی ہے، وہ حسن خلق ہے، وہ حسن توکل ہے، وہ حسن عبادت ہے، وہ حسن شکر ہے، وہ حسن صبر ہے، وہ حسن کلام ہے، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنا ہے، ماں باپ کے ساتھ بھلائی جی کرنا، ادب کرنا، ماں باپ کے قدم دبانا، ان کی تعمیل کرنا، بیوی بچوں کے حق ادا کرنا، دوستوں کے حق ادا کرنا، کسی سے برائی نہ کرنا، آنکھوں کا حق ادا کرنا، آنکھیں بری چیزوں پر نہ پڑیں، آنکھوں میں تقویٰ آئے، بلائی آئے، نیکی آئے، ہاتھ برائی سے بچیں، زبان برائی سے بچے، الغرض ہر برائی سے بچنا اللہ کے قریب کرے گا، ہر بھلائی کو کرنا اللہ کے قریب کرے گا. ایک معیار ہو گیا. یہاں ایک بعض اوقات ایسی چیزیں ہوتی بندے کو سمجھ نہیں ہوتی کہ یہ اللہ کے قریب کرنے والی ہیں یا نہیں، مگر غور کرنے سے، میں نے آپ کو جو تھیم دے دیا، غور کرنے سے بندہ خود فیصلہ کرنے والا مفتی اور قاضی بن جاتا ہے، خود فیصلہ کر لے گا. اگر اس عمل میں خیر کا پہلو ہے کسی بھی جہت سے، عبادت کی جہت سے، علم کی جہت سے، عمل کی جہت سے، یا معاملے کی اور اخلاق کی جہت سے خیر ہے، وہ اللہ کے قریب کری، ہر خیر اللہ کے قریب لے جاتی. اور جس میں شر کا پہلو ہے، کوئی نقصان کا پہلو ہے، وہ اللہ سے دور کر دے گا. اب کسی نے ایک اللہ والے سے پوچھا، حضرت ابو الخیر الاقطع، اولیاء کبار میں سے ہوئے ہیں، سلف صالحین میں سے، ان سے کسی نے پوچھا کہ مجھے وہ راستہ کوئی بتائیں جس سے اللہ سے ملاقات ہو جائے. یہ بات ہو رہی تھی نا، کیا چیز اللہ کے قریب کرتی ہے اور کیا چیز اللہ سے دور کرتی ہے. غور سے، مراقبے سے، تفکر سے، تدبر سے، ڈیپ تھنکنگ کے ساتھ سوچنا پڑتا ہے. بس اس کی عادت بن جائے تو پھر آپ کی سوچے سمجھے بغیر بھی قدم غلط سمت نہیں اٹھتا. اس کی عادت بنانی ہے، عادت. حضرت ابو الخیر اقطع سے کسی نے پوچھا کہ مجھے وہ راستہ بتائیں جس سے اللہ ملے، اللہ کی طرف کون سا راستہ جانے والا ہے. انہوں نے جواب دیا، پانی اور محراب. کیا جواب دیا؟ پانی اور محراب. اس نے پوچھا، سائل نے، حضرت میں نے پوچھا ہے کوئی وہ راستہ جو مجھے اللہ کی طرف لے جائے، تو آپ نے پانی اور محراب کا بتا دیا، اب پانی اور محراب ہے کیا؟ بتاتا ہوں. انہوں نے جواب دیا، اللہ کے بندے، اللہ کی طرف جانے والے کو کا کوئی ایک راستہ تھوڑی ہے، بہت سے راستے ہیں جو اللہ کی طرف جاتے ہیں. سبحان اللہ. فرمایا، اللہ کی طرف جانے والے بہت سے راستے ہیں. یہ ہمارے، ہم لوگوں کی تنگ نظری ہے، ہر کوئی ایک ایک راستے پر لگا ہوا ہے، اور جو اس کا راستہ اور طریقہ وہ سمجھتا ہے یہی صرف اللہ کی طرف جاتا ہے. دیکھو نا، آپ منہاج القرآن کی سٹرگل کر رہے ہیں، جو آپ کا فکر ہے، یہ سوچ آپ میں نہیں ہونی چاہیے، اس لیے میں مثال دے رہا ہوں. اگر آپ یوں سوچیں کہ جو طریقہ ہمارا ہے بس یہی طریقہ اللہ کی طرف لے جانے والا ہے، اور کسی کا طریقہ اللہ کی طرف نہیں جاتا، اللہ معاف کر دے، کفر ہو جائے گا. ایسی سوچ کبھی نہ لائیں. میں نے آپ کو کبھی تلقین نہیں کی، ایسی نصیحت کبھی نہیں کی، یہ درست نہیں ہے، حق نہیں ہے. اللہ کی طرف جانے والے بہت سے راستے ہیں. کوئی اور جماعت ہوگی، ان کا ایک اور طریقہ ہوگا، اس طریقے پر وہ کنسنٹریٹ کرتے ہوں گے، ایمفسائز کرتے ہوں گے، زور دیتے ہوں گے. آپ کا طریقہ اور ان کا طریقہ مختلف ہو سکتا ہے، مگر کسی دوسرے کے طریقے کو اگر وہ خیر پر قائم ہے، کبھی برا بھلا نہ کہیں، کیونکہ ممکن ہے وہ بھی اللہ کی طرف جاتا ہو. پھر تیسرا کوئی ایک طبقہ ہوگا، وہ کسی اور طریقے پہ ایمفسائز کرتے ہوں گے. ہر ایک کا ایک اپنا مزاج، ایک اپنی طبیعت اور ایک اپنا ذوق، اس کے مطابق ہر کوئی طریقہ وضع کرتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے بھی ڈنڈا مارا تھا تو ایک چشمہ نہیں پھوٹا تھا بنی اسرائیل کے لیے، 12 چشمے پھوڑ دیے تھے، تاکہ ہر قبیلہ اپنی سہولت اور ذوق اور قربت کے مطابق ایک ایک چشمے کو قابو کر لے. 12 چشمے پھوٹے تھے ہر ایک کے لیے. ہر ایک کو پابند نہیں کیا کہ ایک ہی چشمے سے بالٹی بھر کے لے جائیں، یہی پانی ستھرا ہے اور صاف ہے اور یہی حلال اور پاک طیب ہے. نہیں، باقی ایک طیب ایک
چشمے پر ایک قبیلہ بیٹھا ہے تو باقی 11 چشمے بھی پاک ہیں. اسی طرح کس طریقے سے جلد ملے گا مولا, یہ تو اللہ کو معلوم. آپ پابند ہیں, یعنی ہمارے یہاں خرابی یہ ہے کہ جو جس طریقے پر ہے وہ سمجھتا ہے ہی لگا کے کہتا ہے میرا طریقہ ہی حق ہے. ایسی بات نہیں ہے, اللہ والے کبھی ایسا نہیں کہتے تھے. اور آپ بھی ایسی سوچ سے بچیں, ایسی سوچ بڑی گمراہی اور کفر ہوگا. میں توبہ کرتا ہوں, آپ توبہ کریں, کبھی ایسی سوچ میں نہ جائیں. ہمیں اللہ پاک نے جو توفیق دی, جو الہام کیا, جو ہدایت فرمائی اللہ کے رسول نے, جو ہماری سمجھ میں ڈالا, ایک طریقہ وضع کیا پوری زندگی میں, اس کے طور طریقے تفصیلات شکلیں بنائیں, آپ کو اس راہ پہ ڈال دیا, انشاءاللہ یہ اللہ کی طرف جا رہا ہے اور اللہ کے رسول کی طرف جا رہا ہے اور اللہ کی طرف جا رہا ہے. اس امر میں کوئی شک نہیں رکھنی چاہیے, اس امر میں کوئی شک نہ رکھیں کہ آپ کا طریقہ حق ہے, اللہ کی طرف جانے والا ہے, اللہ کا وصال دینے والا ہے, اس کا اجر آنے والا ہے, آخرت کی نجات ملنے والی ہے, دین کی تجدید کا طریقہ ہے منہاج القرآن, دین کا احسرام کا احیاء کا طریقہ ہے, دین کی تجدید کا اس صدی کا طریقہ ہے, یہ رکھیں یقین. مگر ایسا کبھی نہ کہیں, وہ غرور ہو جائے گا, وہ تکبر ہو جائے گا, وہ اللہ کو پسند نہیں. کہ دوسرے کے طریقے کو کہیں اگر وہ خیر پر مبنی ہے اور اللہ اللہ کے رسول کے لیے ہے, تو یہ نہ کہیں کہ وہ طریقہ غلط ہے, وہ اللہ کی طرف نہیں جائے گا. ایسا کہنا بندے کا حق نہیں, غلط ہے یا نہیں یہ فیصلہ کرنے کا حق اللہ کے پاس ہے, یہ اللہ کے ہاں فیصلہ ہوگا. نیتوں کا حال اللہ جاننے والا ہے, عالم الغیب اللہ ہے, اللہ مم بما فی الصدور اللہ ہے. بندہ بندے کی نیتوں پر فیصلہ نہیں کر سکتا. طریقے ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم بہت سے طوروں کو جمع کریں, طریق علم بھی جمع ہو, طریق زہد بھی ہو, طریق صفا بھی ہو, طریق سلوک بھی ہو, اور طریق تربیت بھی ہو, طریق دعوت بھی ہو, طریق تبلیغ بھی ہو, طریق تجدید بھی ہو. میں نے کوشش کی ہے کہ بہت سے طوروں کو جمع ہوں اس ایک طریق میں, مگر بے شمار طوروں ہمارے طریقوں سے بڑھ کر الگ اور بھی ہوں گے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ بہت سے طریق ہیں جو اللہ کی طرف جاتے ہیں, جیسے موسیٰ علیہ السلام کے چشموں کی مثال دے دی, 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے پھوڑ دیے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہماری راہ میں مجاہدہ کرتے ہیں ہم ان پر اپنے راستے کھول دیتے ہیں, ہم یقیناً اپنے راستے ان کے لیے کھول دیں گے. لنہدینہم سبلنا, یہ اللہ پاک نے نہیں فرمایا لنہدینہم سبیلنا, کہ ہم ان پر اپنا راستہ کھول دیں گے, راستہ نہیں کہا, فرمایا سبلنا, فرمایا میری طرف آنے والے بہت سے راستے ہیں, جو مجاہدہ کرتے ہیں ہم ان پر اپنے راستے کھول دیتے ہیں. پھر ہر کوئی اپنے ذوق کے مطابق, اپنی صلاحیت کے مطابق, اپنے فہم کے مطابق, اپنی طبیعت کے مطابق کوئی نہ کوئی ایک راستہ پکڑ کے چل پڑتا ہے. وہ فرماتا ہے کہ تو اے بندے یہ راستہ لے یا یہ راستہ لے, اس سے فرق نہیں پڑتا, مگر جو بھی لے راستہ میرا لے, میرے راستے پر چل, تاکہ الٹیمیٹلی تو مجھ سے مل تو سکے نا. تو یہ میں نے ضمناً بات کر دی آپ کو کہ ہمیشہ بندہ کا حق نہیں ہے کہ وہ غرور کرے, تکبر کرے, عاجزی کرے. تو انہوں نے پوچھا, میں نے آپ سے اللہ کی طرف جانے والا راستہ پوچھا تھا, آپ نے پانی اور محراب کا بتا دیا. حضرت ابو الخیر رکھتا نے کہا کہ بیٹے, اللہ کی طرف جانے والے بہت سے راستے ہیں, کوئی شک نہیں, مگر ہم نے جس راستے پر اللہ کا وصال دیکھا وہ تمہیں بتا دیا. یوں کہتے ہیں کہ راستے اللہ کی طرف جانے والے بہت ہیں, مگر ہم نے جس راستے کو بڑا مفید پایا وہ منہاج القرآن بتا دیا آپ کو. بہت راستے اللہ کی طرف جانے والے ہیں, مگر ہم نے جس راستے کو بہت مفید پایا وہ آپ کو بتا دیا. انہوں نے کہا کہ وہ دو راستے ہیں, پانی اور محراب. وہ پانی سے مراد کیا ہے؟ اب پانی کے اندر اشارہ وضو کا اور محراب کا اشارہ سجدے کا. وضو طہارت کا عنوان ہے,
فرمایا کہ بہت راستے اللہ کے وصال کی طرف لے جاتے ہیں مگر ہم نے جس راہ پر اللہ کو پایا وہ طہارت اور نماز، طہارت اور سجدہ، ظاہر و باطن کی طہارت رکھنا اور نماز کی تمام حقوق اور آداب کے ساتھ بجا آوری کرنا، عبادت کرنا۔ جب اس طریق کو پاتے ہیں تو آپ اس راہ پہ چل پڑتے ہیں جس راہ پہ اللہ رب العزت ملتا ہے۔ اب ایک معنی تقویٰ کا ان طرق میں، ایک معنی اور بتا رہا ہوں۔ یہ معنی امام غزالی کی کتاب سے بھی نہیں ہے اور غنیۃ الطالبین سے بھی نہیں ہے اور کسی اور کتاب سے بھی نہیں ہے۔ یہ ہماری جو اللہ پاک نے ان اولیاء اور عظیم ہستیوں کے صدقے جو خیرات دی، یہ اس خیرات کی کتاب میں سے، ان کے صدقے سے جو خیرات ملی وہ ایک الگ، ضمناً آ گیا ذہن میں تو میں نے کہا گفتگو کے دوران میں ذہن سے اتر نہ جائے تو ساتھ ہی کوٹ کر دوں۔ ایک تقویٰ کا ایک اور معنی جو اللہ پاک کے فضل سے اور اولیاء کے صدقے سے جو میرے ذہن اور میرے دل میں آیا ہے اور بڑا دل کو لبھایا ہے، وہ معنی سمجھاؤں، وہ بھی وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا تو زندگی کا سامان دیا، ہمیں نفس دیا، ہمیں قلب دل دیا، ہمیں روح دی، ہمیں عقل دی، سامان دیا جس کے ساتھ ہماری زندگی چلتی۔ کچھ چیزیں نفس کے ذریعے ہوتی ہیں، کچھ چیزیں قلب کے ذریعے، کچھ روح کے ذریعے، عقل کے ذریعے۔ جسم آیا تو جسم تو خاک میں چلا جائے گا، باقی چیزیں اللہ کے ہاں چلی جائیں گی۔ جب آپ قبر میں رکھیں گے میت کو تو جسم خاک سے آیا تھا اور خاک میں چلا جائے گا، مل کے گھل کے ختم ہو جائے گا۔ روح اللہ کی طرف سے آئی تھی، اللہ کی طرف جانی۔ آپ ایک روح پر ہی کنسنٹریٹ کر لیں نا تاکہ آپ کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ جسم اور روح دو چیزیں ہیں۔ جسم آپ آنکھوں سے دیکھتے ہیں، آپ مٹی میں رکھاتے ہیں، مٹی میں مٹی ہو جاتا ہے، ایک عرصے کے بعد ختم ہو جاتا ہے، خاک بن جاتا ہے۔ روح نہیں خاک ہوتی، روح اللہ کے ہاں چلی جاتی۔ تقویٰ کا معنی یہ ہے کہ اللہ رب العزت چاہتا ہے میرے بندے، جب میں نے تجھے دنیا میں بھیجا تو نفخت فیہ من روحی، میں نے اپنی طرف سے روح دی تھی، تمہارے اندر روح پھونکی تھی، میں نے تمہیں روح دی۔ تقویٰ یہ ہے کہ جو جس حال میں میں نے تمہیں روح دی اسے حال میں مجھے واپس لوٹا، جس حال میں میں نے تمہیں دی تھی اسی حال میں واپس لوٹا، اسے کرپٹ کر کے نہ لوٹا، داغدار کر کے نہ لوٹا، تاریک کر کے نہ لوٹا، خراب کر کے نہ لوٹا، جس طرح روشن، منور، مزین، پاکیزہ، طاقتور، میرا ذکر کرتی، چمکتی، دمکتی روح میں نے تیرے اندر ڈالی تھی، میرا سامان یعنی میری روح جو تجھے دی، مجھے جب تو لوٹائے تو اسی حال میں لوٹا جس حال میں میں نے تجھے دی تھی۔ جو بندہ اس روح کے اس حال کو اسی طرح برقرار رکھے جس حال میں اللہ سے لی تھی، اسی حال میں پلٹائے، یہ روح تقویٰ ہے، یہ تقویٰ ہے۔ اب اس کی مثال دیتا ہوں۔ آپ ٹیکسی لے آتے ہیں، کار لے آتے ہیں کسی دکان سے کرائے پر، تو جس سے لاتے ہیں قاعدہ کلیہ ہے کہ نہیں کہ اسی حال میں واپس لوٹائیں؟ بولیں، حتیٰ کہ اگر اس نے ڈیزل اور پیٹرول ڈالا ہوا تھا ٹینکی میں تو جتنا ڈیزل اور پیٹرول لے کے آئے تھے اور اگر خرچ ہو جائے تو اپنی طرف سے ڈال کے اتنا ڈیزل یا اتنا پیٹرول پورا کر کے کار لوٹاتے ہیں، ایسا ہوتا ہے یا نہیں؟ ورنہ مالک کہتا ہے اگر کار کو آپ توڑ دیں، نقصان کر دیں، کہیں ڈینٹ لگا دیں تو آپ کو پے کرنا پڑ جاتا ہے، وہ پے کرنے کو عذاب کہتے ہیں، وہ سزا ہے۔ ڈینٹ لگ جائے تو سزا ہے، جو جرمانہ پڑتا ہے، جرمانہ آخرت کی سزا ہے۔ مالک کہتا ہے جس حال میں میں نے کار دی تھی اسی حال میں واپس لوٹا، مالک کہتا ہے جس حال میں میں نے ایک کرایہ دار تجھے گھر دیا تھا اسی حال میں گھر واپس لوٹا، اگر گھر خراب کر کے دے تو وہ پھر آپ کو جرمانہ ڈالتا ہے۔ مالک سے جو چیز آپ استعمال کے لیے لاتے ہیں قاعدہ ہے کہ وہ چیز واپس اسی حالت میں لوٹاتے ہیں، اگر خراب ہو گئی تو اس پر سزا ہوتی، جرمانہ ہوتا ہے۔
اس طرح بندے اللہ نے آپ کو عقل دی پاکیزہ جوہر کے طور پر, اور اگر وہ کرپٹ کر دی آپ نے, خواہش کر دی, منفی کر دی, اس کو مکار بنا دیا, عیار بنا دیا, اس کو بے ایمان بنا دیا, کرپٹ کر دیا, اللہ قبول نہیں کرے گا. فرمایا میں نے یہ عقل تو نہیں دی تھی, مجھے اس حال میں پاکیزہ عقل لوٹا, جس حال میں پاکیزہ روح دی تھی اسی حال میں لوٹا, جس حال میں نفس دیا تھا اسی حال میں لوٹا, جیسا دل دیا تھا اسی طرح روشن دل واپس لوٹا. لہذا جس بندے کو یہ فکر رہے کہ مجھے اللہ نے یہ امانتیں دی ہیں, میں تو کرایہ دار ہوں, میں تو استعمال کر رہا ہوں, اللہ نے استعمال کے لیے دی ہیں, مالک نہیں بنایا. اگر ہم مالک ہوتے تو جیسے چاہتے مس یوز کرتے, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, مگر ہم تو کسی شے کے مالک ہی نہیں ہیں. ہمیں تو امانت دی ہے استعمال کرنے کے لیے, مالک تو مولا ہے, جس نے دیا اسی کو جانا. یہ معنی ہے اس جملہ قرآنی کا, انا للہ و انا الیہ راجعون, اس کا یہ معنی ہے. ہم اس جملے کو استعمال کرتے ہیں صرف موت پر, صرف موت پر, کہ ہم اللہ کی طرف سے آئے, اللہ کے لیے تھے اور اللہ ہی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. ہم نے استعمال موت کے ساتھ کر دیا ہے, نہیں, اگر موت سے نکال کر اس کو زندگی پر استعمال کر دیں تو تقوی نصیب ہو جائے. ہم اللہ کی طرف سے آئے اور اللہ ہی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. چونکہ اللہ کی طرف پلٹ کے جانا ہے تو ہر چیز کو اللہ دیکھے گا. اے بندے تو نے آنکھوں, میں نے آنکھیں تمہیں دی تھیں, آنکھیں کیسے استعمال کی, کان کیسے استعمال کیے, دل کو کیسے رکھا, نفس کو کیسے رکھا, عقل کو کیسے رکھا, ظاہر و باطن کو کیسے رکھا. مالک کو ہر چیز جانی ہے, لہذا اس دنیا میں استعمال کرتے ہوئے ہر چیز کا خیال رکھیں کہ اللہ کی ملکیت ہے, اس کو بگڑنے نہ دیں, نہ ظاہر کو نہ باطن کو. اگر یہ اس حال پہ برقرار رکھنے کی فکر آ جائے تو اس کو تقویٰ کہتے ہیں. اور اس لیے قرآن مجید یاد دلاتا ہے بار بار, وَإِلَيَّ تُرْجَعُونَ, تم اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے. لوٹانے کی بات بار بار اللہ پاک اس لیے فرماتے ہیں کہ تمہیں خیال رہے کہ جب مجھے لوٹانا ہے تو جیسے دیا تھا ویسے ہی لوں گا. جس نے میری امانتوں کو خراب کر کے لوٹایا اس کا ٹھکانا جہنم ہے, اس کو سزا دوں گا. یہ تقویٰ کا ایک اور معنی. اور پھر یہ کہ اگر دل اس تقویٰ کے ساتھ مزین نہ ہو دل, تو اللہ پاک ہر مومن کے دل پہ انوار اتارتا ہے, ہر مومن کے. باقی تعریفات میں چھوڑ رہا ہوں کیونکہ ہمارے افطار کا ٹائم اور اذان مغرب کا بالکل ہو گیا ہے, ایک آدھ منٹ میں ہونے والی ہے افطار. تو میں باقی انشاءاللہ کل کے مضمون میں تقویٰ کی تعریفات اور معانی بیان کریں گے. یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر ایک مومن کے دل پہ انوار اترتے ہیں, یاد رکھ لیں. وصول ہوتا ہے انوار کا مگر دخول نہیں ہوتا, یعنی ہر دل کے دروازے تک انوار الہیہ پہنچتے ہیں مومن ہو. اگر مومن ہو, انوار کا وصول ہوتا ہے, دل کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں انوار, مگر دخول نہیں ہوتا, آ کے رکتے ہیں. وہ انوار دیکھتے ہیں کہ اس دل میں جگہ اللہ کے لیے خالی ہے یا کسی اور نے بھر لیے. یہ دل اللہ کی چاہت کے لیے ہے, اللہ کے امر و نہی کے لیے ہے, اللہ کے حکم کے لیے ہے, اللہ کے تقویٰ کے لیے ہے, یہ دنیاوی شہوتوں اور زینتوں اور حرص و لالچ کے لیے ہے. تو وہ انوار دیکھتے ہیں. اگر وہ دل دنیا کی شہوتوں کے ساتھ بھرا ہوا ہو اور اللہ کے لیے خالی نہ ہو, تو انوار دل کے دروازے سے واپس پلٹ جاتے ہیں, واپس پلٹ جاتی ہیں. اور جب وہ انوار دیکھتے ہیں کہ نہیں, اس بندے نے دل کا کوٹھا, دل کا حجرا اللہ کے لیے آراستہ کر کے رکھا ہے, اللہ کے نور کے لیے دل کا گھر, دل کی سیج سجا کے رکھی ہے, اللہ کے لیے خالی کر کے رکھا ہے, شہوتوں کو نکال کے رکھا ہے, جھاڑو دے کر ستھرا کر کے رکھا ہے, تاکہ میرے مولا کی قربت کے انوار آئیں. انوار اس دل کے دروازے سے دل میں داخل ہو جاتے ہیں, اور جس کے دل میں اللہ کے انوار داخل ہو جائیں وہ دل کو عرش کے ساتھ ملا دیتے ہیں, جوڑ دیتے ہیں کہ عرش پر بھی اللہ کے انوار اور دل میں بھی اللہ کے انوار. تو بندے کا دل سینے میں رہ کر عرش الہی سے مل جاتا ہے, اور بندہ زمین پر فرش پر چلتا ہے مگر عرشی ہوتا ہے, جسم فرشی ہوتا ہے مگر دل عرشی ہوتا ہے.
اس کے طور اتوار عرشیوں کے ہوتے ہیں، اس کے اخلاق عرشیوں کے ہوتے ہیں، اس کے احوال عرشیوں کے ہوتے ہیں، اس سے برکات عرش والوں کی طرح پیدا ہوتی ہیں، اور دنیا میں بھی اس کے نور سے پھر روشنی پھیلتی ہے اور تاریکی ختم ہوتی ہے. مگر یہ اس کو نصیب ہوتا ہے جو تقویٰ کے ذریعے اپنے دل کو اللہ کے لیے خالی کر دیتا ہے، اور تقویٰ کے ساتھ دل کے اندر من کو منور اور مزین کر لیتا ہے. تو آج کی گفتگو اللہ رب العزت کی توفیق سے یہاں پہ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ، کل پھر جیسے اللہ نے چاہا تو آگے اس مضمون کو شروع کریں گے. وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.